خدمت فاؤنڈیشن ہے، یہ ہمیشہ جو ہے مطلب خدمت خلق کے لیے جو ہے وہ کیمپس لگاتی رہتی ہے، تو ہم نے پہلے گائنی کا بھی لگایا، آئی کا بھی لگایا، میڈیسن کا بھی لگایا، جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں اسپیشلی ان کے لیے ہم نے یہ کیمپ لگائے ہیں، اور یہ اس علاقے میں لگایا جہاں پر کہ بہت غریب جو ہے نا گور گاؤں اور علاقے جو لوگ ہیں ان کو بنیادی صحت کی سہولتیں میسر نہیں ہیں۔